बाबरा आप जो हैं, आपने इंडस्ट्री छोड़ के कोई अच्छा नहीं किया। देखें आपकी आज तक व्यूवरशिप है, यानी लोग अभी तक आपको देखना चाहते हैं। ये बड़ा आपने जुल्म कर दिया वैसे हम लोगों के ऊपर, जो काम आपको देखने वाले लोग थे। वो ठीक है उमर, ये बात तो सही है, लेकिन अपनी भी तो कोई इंसान की अंदर से ख्वाहिश होती है ना। अब क्या ख्वाहिश थी, काम ना करूं? नहीं, मेरी ये था कि मैं एक ऐसे टाइम पे जाके इंडस्ट्री छोड़ूं कि जब मैं पीक पे हूँ। अगर अल्लाह ताला ने मुझे वो मकाम अल्लाह ने दिया, एक पीक पे मैं गई, तो उसके बाद मैं फिर नजर ना आऊं, क्योंकि लोग तंग आ जाते हैं ना आपको देख देख के। अगर आप हीरोइन से हटे हैं, आप बहन बन रहे हैं, आप कैरेक्टर रोल कर रहे हैं। यार आप पीक पे आ गए, अभी अमिताभ बच्चन पीक पे आया, फिर लीग पे आया, फिर बिल्कुल ही वीक पे आ गया। वो नहीं छोड़ रहा इंडस्ट्री, बिल्कुल नहीं छोड़ रहा। अभी उसने 5 फिल्म करी और अब बिल्कुल 5 जैसे ही हो गया है, फिर वो फिल्म नहीं छोड़ रहा। लेकिन देखिए आपके साथ तो ख्वाहिश का, आपको मैं बता चलूं कि इनके बारे में बताऊं, दिलीप कुमार साहब ने, दिलीप कुमार जैसे आर्टिस्ट जो कि लेजेंड हैं और जो कि वाकई में एक इंस्टीट्यूट है, जिनके जैसे बेशुमार, हर आदमी की हिंदुस्तान में ख्वाहिश है कि मैं दिलीप कुमार बनूं। कोई भी बंदा हो वो कहता दिलीप कुमार, बिल्कुल आड़ा तिरछा काला नीला पीला ऊदा, जिस रंग का भी हीरो आया उसने कहा बनना दिलीप है। बिल्कुल उस आदमी की ख्वाहिश थी। मैंने अखबार में पढ़ा था, उन्होंने कहा था कि मैं पाकिस्तान में बाबरा शरीफ के साथ काम करना चाहता हूँ। आप सोचे, आप क्या बात, आपको यहाँ काम आपने छोड़ा क्यों? ये तो मेरे जो लोग देख रहे हैं ये भी बोलेंगे आपको काम नहीं छोड़ना चाहिए, कभी नहीं छोड़ना। अगर आप जैसे लोग ख्वाहिश करते हैं ये कि मैं आऊं दोबारा से, तो हो सकता है मैं आ भी जाऊं। मुझे काफी ऑफर्स होती हैं। तो कॉमेडी फिल्म बने, कोई ऐसी बने कि वो चैलेंज हो, तो चैलेंज हो। लो जी ख्वातीन हज़रात, हम बाबरा का चैलेंज एक्सेप्ट कर लेते हैं। ऐसा ही स्क्रिप्ट सुनाएंगे आपको, ऐसा ही रोल देंगे कि लोग कहेंगे हाँ जी बाबरा वापस आई हैं, तो कमाल वापस आई हैं। और आज तक कभी उमर शरीफ और बाबरा शरीफ पैरेलल रोल में नहीं आए। ये प्रॉमिस करो, मैं बनाता हूँ फिल्म इंशाल्लाह। आप पूरा प्रॉमिस करो, मैं इंशाल्लाह। उसकी वजह ये, फिल्म इंडस्ट्री को इस वक्त सहारा चाहिए। देखिए इंडस्ट्री के बड़े बुरे हालात है। डायरेक्टरों ने जो है ना तंदूर खोल ली है, खुदा की कसम। मैं देखता हूँ कैसे टेक्नीशियन है जिन्होंने रेडियो लगा। उनकी अपनी भी इसमें है ना, जैसे सभी लोग हैं, उनका सबका थोड़ा थोड़ा कसूर है कि जो डायरेक्टर्स हमारे अच्छे वाले डायरेक्टर्स, वो उनको टाइम चाहिए था अच्छी फिल्में बनाने के लिए, लेकिन वो जो प्रोड्यूसर्स थे उनको टाइम नहीं देते थे। वो जल्दी में उन्होंने कहा जी महीने में फिल्म चाहिए। लेकिन इसमें मैं एक्टर्स का भी ये कहती हूँ कि अगर उनको अच्छा रोल नहीं मिल रहा और नहीं वो मतलब उसमें उनके लिए कुछ है, तो वो इनकार कर दें। जैसे हमारे एक्टर हैं शान, वो बहुत अच्छा एक्टर है, लेकिन मना नहीं करता। उसका ये फर्ज बनता है कि वो मना करे और वो कहे कि मैंने ये रोल नहीं करना, ये जो आप ऐसी फिल्में बनाए। इस वक्त उसका ये इतना उसका पावर है। बिल्कुल, देखिए उसकी से है, वो कह सकता है। और राय साहब को जिंदा करने पे तुला हुआ नहीं, वो गलत है, वो हम उसको कहते हैं। हालांकि वो सही चल सकता है, लेकिन फिर भी बीच में तो टेढ़ा टेढ़ा चलता है। देखिए ना, हर काम तो, हर चीज तो पैसा तो नहीं होता ना। सही बात। चीज मयार भी एक चीज होती है, मयार भी एक चीज होती है। मैं कहती हूँ कि मैंने, मेरा ख्याल है, इतनी फिल्में रिफ्यूज की होंगी अपने करियर में कि कम लोगों ने ऐसा किया होगा। और मैंने, मेरा ख्याल है, 150 फिल्में बनाई हैं, जबकि हमारे मुल्क में आर्टिस्ट कम होते हैं। फैसल के साथ मेरी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही एक्शन रिएक्शन और बहुत ज्यादा, हमें बहुत ज्यादा प्यार अच्छे किस्म का था। नहीं, हम प्यार करते थे एक दूसरे से। किस वक्त आपके सीन चले? ये पहली फिल्म आई, मेरा नाम है मोहब्बत, रोमांटिक सीन स्टार्ट, टेक करेंगे, शॉट लेंगे, पहली मर्तबा आप और गुलाम मोहिउद्दीन आमने सामने, रोमांटिक सीक्वेंस आपका चलना शुरू हुआ। तो बाबरा उस वक्त क्या सोच रही थी? ये इस वक्त की एक अजीम अदाकारा जो है। रोमांटिक का तो मुझे इतना कोई वो नहीं याद, लेकिन एक सीन था जिसमें गुलाम मोहिउद्दीन को बहुत रोना था। उसको पता चलता है कि मुझे वो फिल्म में कैंसर हो गया,
تو وہ سین کرتے کرتے نا انہوں نے ایک دم سچی رونا شروع کر دیا اور اتنی مطلب دھاڑے مار مار کے وہ روئے. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کیونکہ میں نے کہا یہ کیوں رو رہے ہیں, مطلب ان کا میرا کیا تعلق ہے؟ نہیں بندہ میں کیوں نے رو رہا کہا ہے؟ کیوں رو رہے ہیں. پتہ چلا کہ اس کے پیچھے ان کا ایک جن سے ان کی شادی ہوئی ہے ابھی, وہ ایک ماں باپ نہیں مان رہے تھے ان کے لڑکی والوں کے بھی اور ان کے بھی کہ وہ شادی ہو جائے. تو وہ سین میں جب یہ پتہ چلتا ہے تو وہ انہوں نے 2-3 گھنٹے کے لیے شوٹنگ رکوا دی. یقین کریں عمر, میں ڈیتھ سین تھا میرا اینڈ کا, ہاں جی. تو اس میں میری عادت ایسی ہے کہ میں کوئی بھی کام میں پہلے سمجھ لیتی ہوں, لیکن پھر میں اس کو پتہ نہیں وہ اللہ کی طرف سے میرا کوئی کمال نہیں, صحیح. لیکن میں پھر ایزی ہو جاتی ہوں. میں کہتی ہوں اچھا یہ کرنا ہے, پھر میں ہنسی مذاق میں لگ جاتی ہوں. میں نے ہنستے کھیلتے کام آپ نے ہنس رہی ہیں, بس آپ کا جب ٹریجڈی سین آیا تو آپ نے موڈ بنا لیا, ہو گیا وہ. ہاں وہ یہ اللہ ایک کی طرف- نیچرل ہے, کیونکہ یہی تو آرٹسٹ ہے. جس آرٹسٹ میں یہ صلاحیت ہو کہ ابھی ہنسنا اور لمحے کے اندر اپنے سین میں آ جائے, وہی تو ایکٹر ہوتے ہیں, وہی تو آرٹسٹ ہوتے ہیں. کئی آرٹسٹ ہمیں بہت ڈراتے تھے. جیسے یہ انٹر ہوئے ہم فلور میں تو پتہ چلتا تھا کہ فلاں ایکٹر بیٹھے ہیں, موڈ بنا رہے ہیں کونے میں بیٹھ کے. ہیں؟ مجھے ان باتوں سے بڑی چڑ تھی کہ جی چپ رہے, وہ بیٹھے ہیں, وہ موڈ بنا رہے ہیں, آپ بھی موڈ بنائیں. تو آپ بھی موڈ بنا ہے, وہ بھی موڈ بنا رہے ہیں. وہ ہو جاتا تھا اللہ کی طرف سے, ہاں نہیں. کچھ اچھا کام ہونا ہوتا تھا. آپ نے کبھی مطلب یہ آپ کا جو مقصد ہے وہ اس بات کا یہ ہے کہ آپ نے کوئی اتنا سیٹ پہ جا کے موڈ نہیں بنائے, تعریف بلکہ آپ کو کیا. پتا ہے کہ یہ کریکٹر ہے, میں نے کرنا ہے بس, اور آپ نے کر دیا. بالکل اور جو موڈ بناتے رہ گئے وہ موڈ ہی بناتے رہ گئے. محنت انہوں نے بعد میں کی. لوگوں سے پوچھا یار میرا ہویا کہ میں تو بڑا موڈ بنایا سے. کیا ہوا؟ یہ بھی ہوتا ہے. اچھا پھر آپ ندیم صاحب کے ساتھ آ گئے. ندیم صاحب کے ساتھ آپ کا پیار بہت ندیم کامیاب ہے. صاحب بہت ڈراتے تھے, میں ان سے بہت ڈرتی تھی, اتنا آپ کہ تو وہ اچھے خاصے ڈراؤنے ہو گئے. وہ نہیں ڈرا کے اتنے ہاں. سینئر ہو گئے کہ مطلب لوگ ڈرنے وہ لگے. کہتے تھے تو اس طرح سے میں مطلب کافی سال ان سے ڈرتی رہی کام کرنے کے دوران. اس کے بعد جب میری تو ہنسی کنٹرول نہیں ہوتی تھی کسی ہنسنے والی بات پہ, تو پھر میں نے ان کو کہا کیا مطلب ہے آپ کا, آپ ہنستے ہی نہیں ہیں. تو اس طرح سے جب باتیں ہوئیں تو وہ پھر ایزی ہو گئے میرے ساتھ, پھر ان کی بڑی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی میرے نہیں, ساتھ. رومانٹک سین تو آپ کرتی تھی نا ان کے ساتھ. ہاں جب رومانٹک سین آپ کرتی تھی تو کیا آپ وہ ندیم صاحب تب بھی روب دکھاتے تھے؟ نہیں, آپ کو پتا ہے اس وقت جو رومانٹک سینز ہوتے تھے اس میں زیادہ ذرا کافی دور ہی رہا جاتا تھا. کافی دور بیٹھ کے ایس ایم ایس کرنے والا. نہیں ایسا بھی نہیں, لیکن بس ڈر لگتا تھا ان سے. ان سے ہاں مطلب کہ بہت سیریس ہو جاتے تھے. نہیں وہ لو اللہ, وہ انہوں نے تو کبھی کسی سے ان کا افیئر ہی نہیں چلا. اور اچھی بات ہے نا کہ انہوں نے اپنی لائف کو بالکل یا ان کا افیئر نہیں چلا یا انہوں نے پتہ نہیں چلنے دیا. یہ بھی ہو سکتا ہے. ہو یہ آپ کے کہنے سے مجھے خیال آیا, ہے نا. پتہ ہی نہیں چلنے دیا. انہوں نے- سیکریٹ لور ہوں گے. ہاں, کتنا خفیہ محبتیں کی ہوں گی. یار ندیم صاحب جیسا حسین آدمی, اتنا ہاں, سپر بڑے ہٹ handsome. ہیرو, اتنے عرصے ہیرو آئے وہ, اور رومانس نہ کریں, یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ میں ان کو سعودی عرب لے جانے پہ تیار ہوں. وہاں ان سے قسم اٹھوائی جائے لے جا کر. اللہ نہیں, بات تو پتا چلے نا صحیح. صحیح ہے. ہم لوگوں کی تو باتیں کھل گئی, ان کی بات کوئی نہیں کھل رہی ہے. اچھا بابر, جب آپ ندیم صاحب کے ساتھ ماشاءاللہ اللہ نے بڑی عزت دی, بڑی فلم میں آپ کی کامیاب جی ہوئی. جی پھر ایک آپ کا پیئر بننا شروع ہوا ان کے ساتھ, شاہد کے ساتھ جی بنا, بالکل. تو ان کے ساتھ بھی بڑی فلمیں آپ کی کامیاب فلمیں کی. جی بالکل. آپ رائی صاحب کے ساتھ بھی آئی. ہاں, عجب خان ایک فلم. اگر مونا لیزا کے بعد مجھے کسی کی مسکراہٹ اچھی لگی ہے تو وہ سلطان رائی بھائی. بتا کیا نام, اچھا بہت حسین مسکراتے تھے. رائی صاحب کے ساتھ بھی آپ آئیں. مطلب آپ نے ہر قسم کے ہیروز کے ساتھ کام کیا ماشاءاللہ. جی. اور یہ ایک بڑا ڈیفیکلٹ جاب ہے, یہ ہر ہیرو کے ساتھ کام کرنا اور پھر آپ کا موڈ رکھنا, آپ کی پرفارمنس اسی لیول پہ رہے, یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے میرا خیال ہے. وہ پھر آپ ایک آپ کی پکچر آئی تھی بڑی, ان کے ساتھ 2 لڑکے آئے تھے, ایک تو ایاز نائک تھا. خدا کا خوف کرو میں بریک لے لوں, خدا میری تو بریکیں فیل ہو گئی ان کے آنے سے.
लेकिन मजबूरी है